नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज ख्वाजा साद रफ़ीक के वालिद साहब की ख्वाजा रफ़ीक साहब की बरसी पे मुस्लिम लीग नून की सारी लीडरशिप वहाँ पे मौजूद थी और उन्होंने वहाँ पर ख़ताबात किए और उनके जो ख़ताबात थे और उनका जो कॉन्फिडेंट लेवल था उसको देखने के बाद शहबाज शरीफ भी आज खूब गरजे बर से साबिक़ स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक उन्होंने भी कहा कि जी मेरे चेहरे की लाली को देख के आप समझ जाएं, मेरे चेहरे की मुस्कुराहट को देख कर, जो मैं मियाँ साहब से मुलाकात करके आया हूँ कि हम कितने कॉन्फिडेंट हैं और ये हुकूमत जाने वाली है और हम आने वाले हैं। तो उसके बाद मीडिया पे एक नई डिबेट शुरू हो गई कि क्या इन हाउस चेंज आने वाली है, क्या ये गवर्नमेंट घर जाने वाली है। तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि क्या ये गवर्नमेंट वाकई में घर जाने वाली है, क्या इन हाउस चेंज आने वाली है और क्या नवाज शरीफ इन हाउस चेंज के लिए वाकई में रेडी हैं और क्या इन हाउस चेंज वाकई मियाँ साहब की एक क्लिक पे ऑन द सिंगल क्लिक ऑफ नवाज शरीफ इन हाउस चेंज आ सकती है। तो इस पे आज हम आपको कुछ अंदर की डिटेल कहानियाँ बताएंगे कि असल में लंदन में क्या चल रहा है और मियाँ साहब के दिमाग में क्या चल रहा है, मियाँ साहब के क्या डिमांड्स हैं, मियाँ साहब क्या चाहते हैं, PMLN क्या चाहती है और इस्टेब्लिशमेंट के साथ उनकी क्या डील हो रही है। देखें, मियाँ साहब को पावर पॉलिटिक्स में कमो बेश 30 साल के करीब का अरसा हो चुका है। 1993 में मियाँ साहब ने पहली मरतबा कहा था कि मैं डिक्टेशन नहीं लूँगा। वहाँ से वो IGI वाला नवाज शरीफ बना था उसके बाद, और उसके बाद नवाज शरीफ एक लीडर बना जब उसने कहा पहली मरतबा कि मैं डिक्टेशन नहीं लूँगा। उसके बाद से लेके 30 साल हो चुके, लगभग 2023 में 30 साल हो जाएंगे, 3 दहाइयाँ गुजर गई। किसी न किसी तरह पावर पॉलिटिक्स में मौजूद, किसी न किसी तरह पावर पॉलिटिक्स में रेलिवेंट नवाज शरीफ आज तक अपने उसी नैरेटिव के साथ चल रहा है और 30 साल पावर पॉलिटिक्स में रहने के बावजूद नवाज शरीफ का वोट बैंक आज तक इंटैक्ट है। तो इसकी क्या वजह है? इसकी वजह यह है कि जितना नवाज शरीफ ने डिलीवर किया है उतना किसी ने डिलीवर नहीं किया। एक तो ये वजह है कि नवाज शरीफ से ज़्यादा आज तो अगर कोई नहीं भी मान रहा है तो कल जब मोरख लिखेगा, वो जो न्यूट्रल होगा, तो वो लिखेगा कि पाकिस्तान में इन पिछली 3 दहाइयों की जब वो तारीख लिखेगा तो वो नवाज शरीफ को तामीर व तरक्की का हीरो लिखेगा। वो है। आज अगर उसके मुखालफिन नहीं मान रहे, कोई नहीं मान रहा है, तो वो तो ज़ाहिर है पॉलिटिक्स करनी है नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ तो मानेंगे, तो अपनी पॉलिटिक्स ख़त्म करने के बराबर अगर वो इस बात को मानेंगे। लेकिन दिस इज़ द रियलिटी कि नवाज शरीफ तामीर व तरक्की का हीरो है और उसने अपने थोड़े थोड़े दौर में अदवार में बहुत ज़्यादा काम किए हैं। यही वजह है कि नवाज शरीफ 30 साल पावर पॉलिटिक्स में किसी न किसी तरह कनेक्ट रहने के बावजूद आज तक अपने वोटर को उसने इंटैक्ट रखा हुआ है। तो इस जो मियाँ साहब का वोटर उनके साथ इंटैक्ट है, एक तो उनका परफॉर्मेंस जब भी आया उन्होंने डिलीवर किया, एक तो डिलीवर उन्होंने किया। दूसरी बात, उसका दूसरा ये मेन मियाँ साहब को एक ये भी एडवांटेज किया कि मियाँ साहब को जब पहली मरतबा आए तो 2 साल के बाद मियाँ साहब को 2.5 साल के बाद घर भेज दिया गया। पहली बार मियाँ साहब सियासी शहीद बने। फिर 97 में दोबारा आए, आके एटमी धमाके किए, मुल्क को एटमी पावर बनाया। उसके बाद फिर मियाँ साहब को घर भेज दिया गया और जिला बतनी। उसके बाद 13 में आए, 17 में फिर चलता हो गया नवाज शरीफ। लेकिन इन तीनों बार में मियाँ साहब ने जो एक तो काम किए, उसके बाद जो मियाँ साहब का वोटर हमेशा इनके साथ शुरू से लेके इंटैक्ट है। इसलिए इंटैक्ट है कि वो जो परफॉर्म भी करते थे, उसके अलावा वो हमेशा सियासी शहीद बने। उनको हमेशा से सियासी शहीद बनाया गया और सियासी शहीद बना उनको जब भी बनाया गया वो और उभरे। जब मियाँ साहब को दबाने की कोशिश की गई, वो और ताकतवर होके इस सियासत में, पाकिस्तानी सियासत के उफक पे और ताकतवर होके चमके। तो अब मियाँ साहब, जिन्होंने इस सियासत के बड़े घाक किस्म के सियासतदान हैं, उन्होंने 3 मरतबा प्राइम मिनिस्टर बन चुके हैं, बड़े अच्छे से इस सिस्टम को समझते हैं, अवाम की नफ्सियात को समझते हैं। तो मियाँ साहब का बड़ा क्लियर मौक़िफ़ है। इस्टेब्लिशमेंट से मियाँ साहब की एक डिमांड है, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस, फ्रेश इलेक्शंस। इस टाइम पे अगर वो इमरान खान को सियासी शहीद बनाते हैं, 4 साल तो उसने कर दी गवर्नमेंट, 4 साल में उसने भट्टा बिठा के रख दिया इस मुल्क का। देखें कि पूरे 70 साल में हमने 25 बिलियन डॉलर्स का कर्ज़ लिया था, इसने 4 साल में 25 बिलियन डॉलर का कर्ज़ ले लिया अभी तक। अभी नई जो IMF से अगर इनकी डील हो जाती है तो वो जो नई उनकी
IMF کی قسط آئے گی، اس کے بعد یہ $25 بلین کو بھی کراس کر جائے گا. تو 70 سال ایک طرف اور 5 سال ایک طرف. قیمتیں جو بھی ہیں آپ کو پتہ ہے کہ جتنی 70 سال میں نہیں بڑھی تھی 4 سال کے اندر بڑھ چکی ہیں. تو جو اس ٹائم عمران خان اپنی ان پاپولیرٹی کے پیک پہ ہے، تو ادھر اگر کسی بھی طرح کی کوئی ان ہاؤس چینج آتی ہے تو پھر 1.5 سال میں تو یہ کر کچھ نہیں سکیں گے جو اس نے بھٹا بٹھایا ہوا ہے. تو اس ٹائم کوئی نہیں چاہے گا. ایک میرے جیسے لے مین کو سمجھ آ رہی ہے، میاں صاحب تو بڑے قسم کے سیاستدان ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ اس ٹائم پہ ان ہاؤس چینج لانا مطلب عمران خان کے لیے بیل آؤٹ پیکیج ہوگا. چھٹی بھائی، عوام میں جاؤ جا کے نعرہ لگاؤ کہ میں تو بس ابھی چینج لانے ہی والا تھا کہ ان لوگوں نے مل کے میرے خلاف یہ سازش کر دی، میرے خلاف سازش کر دی، اور اس کو نیا سیاسی جنم دینے کے مترادف ہوگا اس ٹائم پہ کسی بھی طرح کی کوئی چینج لانا. تو میاں صاحب کی پالیسی یہ اور میاں صاحب کی سنگل ڈیمانڈ ہے کہ فریش الیکشن کروائے جائیں، یا عمران خان خود اگر اسمبلیاں ڈیزالو کرتا ہے، نئے الیکشن کا اعلان کرتا ہے تو وہ ہوں، ادروائز پھر 5 سال پورے کریں. یہ تو ابھی کندھا نہیں دیں گے، نہ اسٹیبلشمنٹ کو دیں گے، کیونکہ ان کو بھی تو بڑا زوم تھا نا کہ یہ تو پتہ نہیں کیا کرتے ہیں، پرچی سے پڑتا ہے، یہ جائے گا، ہم یوں چلائیں گے، آپ کی فارن پالیسی ہم یوں ٹھیک کر دیں گے، آپ کی معیشت کو ہم یوں ٹھیک کر دیں گے. اب نہیں چل رہا ان سے. پاکستان کو چلانا اتنا آسان کام نہیں ہے. وہ تو چلا کے گئے ہوئے نا. انہوں نے تو، میاں صاحب نے، آپ کو یاد ہوگا 2018 کے الیکشن سے پہلے بھی کہا تھا کہ ان سے نہیں چلے گا، یہ نہیں چلا سکتے، ان سے نہیں چل رہا. یہ 4 سال میں انہوں نے بس ایک ہی بات پروو کیا کہ ہم سے نہیں چل رہا، ہم نہیں چلا سکتے. تو میاں صاحب کی طرف سے کوئی گرین سگنل نہیں ہے کسی بھی طرح کا ان ہاؤس چینج پہ اسپیشلی. ہاں، فریش الیکشن کے لیے ساری پارٹیاں ریڈی ہیں. ابھی ان ہاؤس چینج لانے کا فائدہ جب 6 مہینے کے بعد ویسے بھی ساری پارٹیاں الیکشن موڈ میں چلی جائیں گی، کیمپین میں چلی جائیں گی، تو اس ٹائم پہ اس گورنمنٹ کو پھر وہ کندھا دینے کی بات ہے اگر یہاں پہ کوئی ان ہاؤس چینج آئے گی. تو اس ٹائم پہ نواز شریف کا، مسلم لیگ نون کا اور باقی پولیٹیکل پارٹیز کا کوئی پروگرام نہیں ہے کہ ان ہاؤس چینج لا کے اس کو سیاسی شہید بنایا جائے یا اس کو بیل آؤٹ پیکیج دیا جائے. تو یہ 5 سال پورے کرے گا جو مجھے لگتا ہے. اگر ان ہاؤس چینج، اگر یہ خود اسمبلیز ڈیزالو نہیں کرتا تو یہ 5 سال اپنے پورے کرے گا اور اپنے ہی وعدوں اور دعووں میں ڈوب کے یہ مرے گا. اور عوام کو بھی پتہ چلے گا کہ تبدیلی کا نشہ کتنا نقصان دہ تھا پاکستان کے لیے اور سب کے لیے. اس کے ساتھ تو تبدیلی کا نشہ کیا، عوام کو تو بلیم آدمی اس لیے نہیں کر سکتا کہ 2018 میں تو اس کو پہلے لوگوں نے آزمایا بھی نہیں ہوا تھا. باوجود اس کے 2018 کے الیکشن میں اس کو فل سپورٹ، پوری سپورٹ، اکیلا بھاگا. میاں صاحب کیمپین پہ آن دا گراؤنڈ نہیں تھے، مریم نہیں تھی، اکیلے اس نے کیمپین کی، اکیلا بھاگا، پھر دوسرے نمبر پہ آیا. تو جب یہ پہلی مرتبہ گورنمنٹ میں آ رہا تھا اس ٹائم پہ اس کو ووٹ نہیں پڑے. سب کچھ کرنے کے باوجود اس کے لیے RTS بٹھانا پڑا. تو آج اس کو کون ووٹ دے گا؟ آج تو یہ اپنی وہ جو ان پاپولیرٹی کے پیک پہ ہے. اس ٹائم کوئی بھی اگر ان ہاؤس چینج کی بات کرے گا تو وہ عمران خان کو نیا جنم دینے کی بات کرے گا. اس لیے کوئی ان ہاؤس چینج نہیں آ رہا ہے. یہ 1.5 سال عمران خان روتے دھوتے پورے کرے گا. اس کے بعد جو الیکشن ہوں گے، سرویز، ایک تو وہ سرویز ہوتے ہیں جو مختلف کمپنیاں کرتی ہیں جو ٹی وی پہ نشر ہوتے ہیں، ایک وہ سرویز ہوتے ہیں جو ہمارے ادارے کرواتے ہیں، خفیہ سرویز. وہ سرویز انہوں نے 3 مرتبہ کروا چکے ہیں اور ان سرویز میں PMLN سویپ کر رہی ہے آنے والے الیکشن میں پنجاب سے. اور پنجاب سے جو میجارٹی لیتی ہے، آپ کو پتا کہ وہ مرکز میں بھی وہی آدمی جا کے بیٹھتا ہے. تو نون لیگ کے لیے اس ٹائم گراؤنڈ تیار ہے. ایک تاثر نون لیگ نے دینا تھا کہ ہماری اداروں کے ساتھ کوئی لڑائی نہیں ہے. اس میں بڑی شاطرانہ انداز میں نون لیگ یہ تاثر دینے میں کامیاب ہو چکی ہے. یہ تاثر کس کو دینا تھا؟ عوام کو. اور کچھ الیکٹیبلز بھی ہوتے ہیں جو ادھر اشاروں کے انتظار کر رہے ہوتے ہیں، ان کے اندر بھی ہوتے ہیں. جو بہت بڑی پارٹی ہے مسلم لیگ نون، تو اس کے اندر بھی بہت سارے فصلی بٹیرے ہیں جو اڑنے کی بھی کوشش ایسے اشارے دیکھ کے کرتے ہیں. تو ان سب کو اشارے مل چکے ہیں کہ آنے والی گورنمنٹ نواز شریف کی ہے اور نواز شریف ہی آ رہا ہے. تو عوام کو بھی، اب عوام میں بھی یہ تاثر آ چکا ہے کہ نہیں، نواز شریف کا اور ان کا کوئی لڑائی جھگڑا باقی نہیں بچا ہوا ہے. تو آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ یہ اسی طرح رونا دھونا لگا رہے گا. کسی طرح کی کوئی تحریک نہیں آئے گی، نہ اسپیکر قومی اسمبلی کے خلاف آنے والی ہے، نہ پرائم منسٹر کے خلاف آئے گی، نہ چیئرمین سینٹ کے خلاف آئے گی. یہ روتے روتے اسی طرح چلے گا اور پھر فریش الیکشن ہوں گے. بھلے وہ 2022 میں ہو جائیں، عمران خان توڑ دے اسمبلیاں، یا 2023 میں ہوں، لیکن فریش الیکشن پہ یہ الیکشن گورنمنٹ اپنی مدت پوری کرے گی.
PMLN جو بھی آئے گی، کیونکہ اب اس ملک کو ٹھیک جو بھی کرے گا وہ نئے مینڈیٹ کے ساتھ آئے گا، اس کے بعد آ کے اس کو ٹھیک کرے گا جو بھی ہوگا، ورنہ اس ٹائم پہ تو کوئی بھی ہاتھ ڈال کے عمران خان کی ناکامیوں کو اپنے سر نہیں لے گا۔ تو دیکھتے ہیں پھر، پاکستانی سیاست ہے، اس میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن کرنٹ سینیریو یہی ہے کہ کوئی بھی اس ٹائم یہ سیاسی خودکشی نہیں کرے گا یہ کہ عمران خان کو کندھا دے اور اس کو بیل آؤٹ پیکیج دے دے، تو اس کی میرے خیال میں بدنامی اور ناکامی مزید کھل کے سامنے آئے گی۔ یہ 5 سال پورے کرے گا اور اس کے بعد شاید اس کی سیاست جو ہے نا، اس کی سیاست کو بہت بڑا دھچکا لگے گا۔ PMLN اگر دوبارہ پاور میں آتی ہے تو اس کے بعد جو ڈاؤن فال شروع ہو جائے گا PTI کا، وہ آپ دیکھیں گے کہ یہ مستقبل کی کافلک بنتی ہے، آپ کو نظر آئے گی جس طرح کی اس کی پرفارمنس ہے۔